हाय एवरीवन, आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। आज जो स्टोरी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये स्टोरी काला जादू पर बेस्ड है कि किस तरह लोग काले जादू के चक्कर में पड़कर लोगों की ज़िंदगियाँ बर्बाद कर देते हैं। तो स्टोरी शुरू करने से पहले आप अपने रूम की लाइट्स ऑफ कर दीजिए ताकि आप स्टोरी को एंजॉय कर सकें। तो चलिए स्टोरी शुरू करते हैं। आप ही मैं काफ़ी वक्त से आपके साथ अपनी स्टोरी शेयर करना चाहती थी, लेकिन मुझ में इतनी हिम्मत और हौसला नहीं था। आज बहुत हिम्मत करके आपके साथ अपनी स्टोरी शेयर कर रही हूँ। आप ही मैंने अपने वालिद मोहतरम को बहुत ही बचपन में खो दिया था। बचपन से ही मैं बहुत मेहनती थी, हर काम मेहनत से किया करती थी। मुझे ये एहसास था कि मेरे सर पर बाप का साया नहीं है, इसलिए हर काम को बहुत ही शिद्दत और जज्बे के साथ करती थी। बहुत ही मेहनत के साथ मैं पढ़ाई करती थी ताकि बड़े होकर किसी की मोहताज ना रहूं। कॉलेज के बाद मैंने एक स्कूल में जॉब ज्वाइन कर ली। मेरे रिज़ल्ट्स और मेरी प्रोग्रेस को देखकर मुझे वहां बहुत ही जल्द प्रमोशन भी मिल गया। मेरे घर वाले मेरी प्रोग्रेस से बहुत ही खुश थे। उस वक्त मैं घर पर भी ट्यूशन्स दिया करती थी। बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे पास पढ़ने आते थे क्योंकि मेरा सब्जेक्ट फ़िज़िक्स था और मेरा पढ़ाने का अंदाज़ इतना इंटरेस्टिंग था कि स्कूल से आकर मुझे फुर्सत ही नहीं मिलती थी। इतने स्टूडेंट्स आते थे कि मुझे कई बैच लगाने पड़ते थे। आप ही इन सब के साथ मेरी एक दिल की दुनिया भी थी। मेरी दूर की फूफी के बेटे से मेरा रिश्ता मेरे बचपन में ही तय हो गया था। मैं और मेरे कज़िन हम दोनों ही ये बात जानते थे और इस रिश्ते से बहुत ही खुश थे। हम दोनों अक्सर घंटों बात कर अपने फ्यूचर के ख्वाब देखा करते थे। उन दिनों मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत ही अच्छा कर रही थी, लेकिन मेरे वो कज़िन जिनसे मेरा रिश्ता लगा था वो अभी अपने करियर में स्ट्रगल कर रहे थे। उन्हें एक सेटल जॉब नहीं मिल पाई थी। वो अक्सर मुझसे कहा करते थे, तुम्हारा फैमिली बैकग्राउंड इतना स्ट्रॉन्ग है और तुम इतनी खूबसूरत हो, वेल सेटल्ड हो, कहीं मेरी बेरोज़गारी की वजह से तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी कहीं और ना कर दें। लेकिन मैं हमेशा उनसे यही कहा करती थी कि ये बातें ना किया करें। इंशाल्लाह बहुत ही जल्द आपकी भी बहुत ही अच्छी जॉब लग जाएगी और मैं शादी सिर्फ आप ही से करूँगी। आप ही जब मेरे कज़िन की यहाँ पर जॉब नहीं लगी तो उन्होंने बाहर जाने का इरादा कर लिया। उनके बाहर जाने से मैं बहुत ही उदास थी, लेकिन उन्होंने मुझे तसल्ली दी कि बहुत ही जल्द वो वापस आएंगे और वापस आते ही हम दोनों शादी कर लेंगे। इसके बाद वो दुबई चले गए। आप ही वहाँ इनकी एक बहुत ही अच्छी जॉब लग गई। इनकी फैमिली में इनकी एक छोटी बहन थी जिनकी बहुत ही पहले शादी हो चुकी थी। अब बस ले देकर इनकी अम्मी ही थी। इनकी अम्मी भी मुझे बहुत ही प्यार किया करती थी और मुझे बहुत दुआएं देती थी। और अब चूंकि मेरे कज़िन बाहर चले गए थे तो इनकी एब्सेंस में अपनी फूफी के सारे काम मैं ही देखा करती थी। मेरी फूफी को जब कभी डॉक्टर के जाना होता या कभी उन्हें शॉपिंग पर जाना होता या कोई भी ज़रूरी गैर ज़रूरी काम होता, मैं ही इन्हें याद आती थी। क्योंकि मैं स्कूल में जॉब करती थी और इवनिंग में घर पर ट्यूशन्स देती थी, तो मेरे पास मेरे लिए भी वक्त नहीं होता था। लेकिन फिर भी इनकी मोहब्बत में मैं हर तरह से इनके लिए तैयार रहती थी। आप ही अब मेरे कज़िन दुबई में सेटल हो गए थे। इन्होंने वहीं पर अपना अपार्टमेंट ले लिया था। मैं इनकी सक्सेस से बहुत खुश थी, लेकिन मैं नोटिस कर रही थी कि इन्होंने मुझे कॉल करना बहुत ही कम कर दिया था। पहले जहां हम लोग घंटों घंटों बातें किया करते थे, वहीं हमारे दरमियान अब बहुत ही मुख्तसर बातें होती थी। वो मुझसे कहने लगे कि वो आजकल बहुत बिज़ी हैं, इसलिए मैं उन्हें मज़ीद परेशान ना किया करूं। अभी मुझे उस वक्त ये लगा कि हो सकता है कि ये बिज़ी हों क्योंकि नई जॉब है, नया मुल्क है, नया एनवायरनमेंट है और ये तब्दीलियां अचानक इंसान को रास नहीं आती। ये सब सोचकर मैं ख़ुद को तसल्ली दे रही थी। फिर एक दिन इनकी बहन हमारे घर आई और ये कहकर गई कि हम अपने भाई का रिश्ता देख रहे हैं। तब उस वक्त मेरी समझ में आया कि इसलिए वो मुझे इतने वक्त से इग्नोर कर रहे थे। इसके बाद से ही इनकी अम्मी ने हमारे घर आना या फिर मुझे कॉल करना बिल्कुल बंद कर दिया। मेरे घर वालों ने कहा कि खैर जो अल्लाह ताला करता है वो हमारे हक़ में बेहतर होता है, इसलिए अब तुम आगे बढ़ो। लेकिन आप ही मेरे लिए ये इतना आसान नहीं था। मैं बहुत ही हसास शख्सियत हूँ। मैंने इन्हें अपना वक्त दिया था।
جب میں نے ان سے بات کی تو یہ مجھ سے کہنے لگے کہ میری امی اس رشتے سے راضی نہیں ہیں اور میں اپنی امی کو ناراض نہیں کر سکتا۔ آپی، میں نے اس رشتے کو اتنا وقت دیا تھا اور میں ان لڑکیوں میں سے نہیں تھی جو رو دھو کر خاموش ہو جاتی ہیں۔ میں نے بچپن سے ہی اپنے حق کے لیے لڑنا سیکھا تھا۔ جب میری کزن نے مجھے بتایا کہ انہوں نے اور بھی کئی لڑکیوں کو بہلا پھسلا کر اپنے جال میں پھنسا رکھا ہے تو آپی میں نے انہیں اسی دن کال کی اور کہا کہ میں سارے ایویڈنس کے ساتھ پولیس میں جاؤں گی اور میں آپ کا پیچھا اتنا آسانی سے نہیں چھوڑوں گی۔ آپ نے جو میرے ساتھ کیا ہے میں آپ کو اس کی سزا دلوا کر رہوں گی۔ آپی، حالانکہ اس وقت میرا کوئی ایسا ارادہ نہیں تھا، میں نے بس ایسے ہی یہ سب بول دیا تھا۔ میرے گمان میں بھی کچھ غلط کرنے کا نہیں تھا، لیکن اس کے بعد یہ مجھ سے بہت ہی نرمی سے بات کرنے لگے کہ میں اپنی امی سے بات کروں گا۔ آپی، میری غلطی یہ تھی کہ میں ان پر پھر سے بھروسہ کر بیٹھی، یہی میری سب سے بڑی غلطی تھی۔ ایک دن جب میں اسکول میں پڑھا رہی تھی تو مجھے اپنے بیگ میں ایک چھوٹی سی بلیک کلر کی گڑیا ملی جس پر کالے ربن بندھے ہوئے تھے اور اس پر کچھ پنس لگی ہوئی تھی۔ میں نے سوچا کہ ضرور کسی بچے کی شرارت ہے اور میں نے اسے اسی وقت ڈسٹ بن میں ڈال دیا۔ جب میں گھر آئی تو میں یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ وہی گڑیا میرے دوپٹے کے پلو سے چپکی ہوئی تھی۔ ڈر کے مارے میری چیخ نکل گئی اور پھر میری سمجھ میں آیا کہ ڈسٹ بن میں ڈالتے وقت یہ گڑیا ضرور میرے دوپٹے میں اٹک گئی ہوگی۔ آپ ہی اس کے اگلے دن مجھے بہت زیادہ بخار ہو گیا، میں بستر سے اٹھ ہی نہیں پا رہی تھی۔ جنرلی بخار 2 یا 3 دن میں ٹھیک ہو جاتا ہے، لیکن میں پچھلے 10 دن سے بیڈ پر ہی تھی۔ میری آنکھوں کے نیچے ڈارک سرکل ہو گئے تھے، اتنی زیادہ ویکنس تھی کہ میں چل ہی نہیں پا رہی تھی۔ میں نے اپنے اسکول سے سک لیوز لے رکھی تھی اور وہ اپروو بھی ہو گئی تھیں۔ 15 دن بعد جیسے تیسے میں ٹھیک ہو کر اسکول پہنچی۔ حالانکہ ابھی میری طبیعت تو ٹھیک نہیں تھی، لیکن میرے گھر والوں کو لگ رہا تھا کہ میں کچھ زیادہ ہی سوچنے سے بیمار ہو گئی ہوں۔ اس لڑکے کو میں نے اپنے سر پر حاوی کر لیا ہے، اس لیے وہ چاہتے تھے کہ میں گھر سے باہر نکلوں۔ باہر جاؤں گی تو لوگوں سے ملوں گی اور میرا ذہن بھی بدلے گا۔ لیکن ہوتا کیا ہے کہ جب میں اسکول پہنچی تو مجھے کلاس میں جانے سے منع کر دیا گیا اور آفس میں ہی ویٹ کرنے کے لیے بولا گیا۔ میں نے سوچا کہ مے بی میڈیکل وغیرہ کی ریکوائرمنٹ ہو، لیکن کچھ ہی دیر میں انہوں نے میرے ہاتھ میں لیٹر تھما دیا جس میں صاف صاف لکھا تھا کہ اب ہمیں آپ کی سروسز کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ ہی یہ دیکھ کر تو میرا دماغ ہی بند ہو گیا۔ میں نے پوچھا کہ اچانک سے یہ کیوں اور کیسے کیا گیا، تو ان کے پاس کوئی درست جواب ہی نہیں تھا۔ اسکول میں سب لوگ یہی ذکر کر رہے تھے کہ اچانک آفس ایڈمنسٹریشن نے یہ فیصلہ کیوں لیا۔ خیر، میں خاموشی سے وہ لیٹر لے کر گھر آ گئی۔ امی نے بھی کہا کہ اب کچھ دن ریسٹ کرو، اس کے بعد دیکھنا۔ آپ ہی اب میرا سارا فوکس اپنی ٹیوشنز پر تھا۔ میں تھوڑا ڈر گئی تھی، ابھی تک تو سب کچھ بالکل ٹھیک چل رہا تھا۔ اچانک ایک جھٹکا لگا اور سب بکھرنے لگا تھا۔ میں اپنا سارا دھیان اپنی ٹیوشنز پر لگانے لگی، یہ سوچ کر کہ جاب کچھ دن بعد ٹرائی کروں گی۔ لیکن آپ ہی روز میری کلاس سے بچے کم ہوتے جا رہے تھے۔ جہاں پہلے میرے پاس اتنے اسٹوڈنٹس ہوتے تھے کہ مجھے ذرا سی بھی فرصت نہیں ملتی تھی، وہیں اب عالم یہ ہو گیا تھا کہ میرے پاس بس کچھ ہی اسٹوڈنٹس آ رہے تھے اور دھیرے دھیرے وہ بھی آنا بند ہو گئے۔ پہلے میرے پاس ٹیوشنز کے لیے وقت ہی نہیں ہوتا تھا، اتنے بچے آتے تھے کہ مجھے خود ان کو منع کرنا پڑتا تھا کہ اب میرے بیچز فل ہو گئے ہیں، آپ کہیں اور دیکھ لیجئے۔ اور آج میرا کوچنگ سینٹر پوری طرح سے خالی تھا۔ آپ ہی میں نے کئی جگہ اسکولز میں بھی ریزیوم لگا دیے تھے، یہ سوچ کر کہ ہو سکتا ہے کہ کہیں سے کال آ جائے۔ لیکن آپ ہی حیرانی کی بات یہ تھی کہ جو لوگ پہلے مجھے اپنے اسکول میں جاب آفر کرتے تھے، اب ان میں سے کوئی بھی میرے ریزیوم پر غور ہی نہیں کر رہا تھا۔ اب میں پوری طرح سے خالی تھی، مجھے راتوں کو نیند آنا بند ہو گئی۔ کسی وقت آنکھ لگ بھی جاتی تو بہت ہی ڈراونے خواب مجھے دکھائی دیتے۔ مجھے اکثر محسوس ہوتا تھا کہ میرے ساتھ کوئی سایہ ہے۔ رات میں جب کبھی اکیلی واش روم جاتی یا رات میں اکیلے اٹھ کر ٹہلا کرتی، کیونکہ مجھے ان دنوں راتوں کو نیند نہیں آتی تھی، تو مجھے ایسا لگتا کہ جیسے میرے پیچھے کوئی ہے جو میرے ساتھ چل رہا ہے، کوئی ہے جو مجھے فالو کر رہا ہے۔
जब मैं कभी पीछे मुड़कर देखती तो कुछ भी नहीं होता था। आप महसूस कीजिए कि कभी रात में आप अकेली उठें और आपको ऐसा लगे कि कोई आपके साथ उठा है और बराबर आपके पीछे चल रहा है, आपको बाकायदा उसके कदमों की आहट सुनाई दे, तो इंसान कितना डर जाएगा। मैं भी डर के मारे बिस्तर में घुस जाती थी। मैंने जब ये बात अपने घर में बताई तो सबको लगा कि मुझे दिमागी सुकून की ज़रूरत है, क्योंकि उन दिनों मैं बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में थी। मेरे भाई ने कहा कि तुम्हें किसी अच्छे साइकियाट्रिस्ट से कंसल्ट करना चाहिए, कहीं तुम्हारी तबीयत मज़ीद ख़राब ना हो जाए। मैंने अपने भाई की बात मानी और डॉक्टर के पास चली गई। डॉक्टर की दी हुई दवाओं से मुझे कुछ सुकून तो मिला, क्योंकि अब मेरी रात में आँख नहीं खुलती थी और जो भी ख्वाब मुझे दिखाई देते, दवाओं के असर से वो ख्वाब मैं भूल जाती थी। अच्छा, हैरानी की बात ये थी कि पिछले कुछ दिनों से जब से मुझे मेरे बैग में वो डॉल मिली थी, मेरी अपने कज़िन से बात होना बिल्कुल बंद हो गई थी। मुझे उनका ख्याल ही नहीं था। उस वक्त मैं ऐसी हो गई थी कि वो मेरी ज़िंदगी में कभी थे ही नहीं। मैंने ये सब जानबूझकर नहीं किया था, लेकिन पता नहीं क्यों मैं उन्हें बिल्कुल भूल गई थी। इसी बीच मेरे घर वालों ने मेरा रिश्ता कहीं और लगा दिया। वो चाहते थे कि मेरा जहन वहाँ से हट जाए। मैंने भी सोचा कि जब बड़ों का फ़ैसला है तो सब बेहतर ही होगा, लेकिन मेरे घर वाले अभी मेरी रुखसती के लिए ज़हनी तौर पर तैयार नहीं थे, क्योंकि मेरी तबीयत उस वक्त ठीक नहीं थी। लेकिन लड़के के वालिद चाहते थे कि पहले निकाह हो जाए, रुखसती कुछ वक्त बाद कर लेंगे। इसलिए बहुत ही कम लोगों की मौजूदगी में मेरा निकाह रखा गया। जिस दिन मेरा निकाह होना था उसी दिन उस लड़के की मदर की डेथ हो जाती है, और फिर वही हुआ जिसका हमें अंदेशा था। उन लोगों ने फ़ोन कर कर हमें मना कर दिया कि हम ये शादी नहीं कर सकते। अभी हम भी समझ चुके थे कि वो इस रिश्ते से किस लिए मना कर रहे हैं। ये सब देखकर मेरी अम्मी बेहोश हो गईं। उनकी बाईपास सर्जरी करानी पड़ी। कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। हमारा अपना बसा बसाया घर अचानक क्यों बिखरने लगा था। अम्मी की तबीयत जब थोड़ा बेहतर हुई तो उन्होंने मेरे भाई से कहा कि किसी आलिम से बात करो, मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है। बीमारी के दौरान मैंने घर में काले साए टहलते देखे हैं। अम्मी की बात सुनकर हमारे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि मैं तो ये सब बहुत दिनों से महसूस कर रही थी, लेकिन कोई मेरी बात का यकीन ही नहीं कर रहा था। मेरे भाई ने एक आलिम से रुजू किया और इन्हें घर लेकर आए। अम्मी ने इन्हें वो सारी बातें बताईं जो इन्होंने इस दौरान महसूस की थी। इन आलिम ने हमारे घर का मुआयना किया और बताया कि आपकी बेटी पर किसी ने काला जादू कराया है। उस इंसान का मकसद आपकी बेटी को ज़हनी और जिस्मानी तौर पर बर्बाद करना है। उन्होंने कहा कि मेरे कमरे में एक मखसूस जगह पर कुछ दफन किया गया है। उन्होंने हमें मेरे रूम की बुक शेल्फ हटाने का इशारा किया। मेरे भाई ने जब वो बुक शेल्फ हटाई तो हम लोग हैरान रह गए, क्योंकि वहाँ का फ़र्श टूटा हुआ था। जब उन्होंने उस जगह की खुदाई की तो वहाँ एक तावीज़ दबा हुआ था और इस तावीज़ के साथ एक खून में सना हुआ कपड़ा लिपटा हुआ था। उन्होंने इस तावीज़ को देखकर बताया कि ये तावीज़ बहुत ही ख़तरनाक है और बहुत ही ख़तरनाक इरादे से यहाँ दफन किया गया है। इसके असरात बहुत ही ख़तरनाक साबित होंगे, इसलिए इसे फ़ौरन एक बहती नदी में डाल दो। उन्होंने मुझे कुछ दुआएं पढ़ने को बताईं और कहा, घर से बाहर बिल्कुल मत निकलना। आप ही जिस दिन से वो तावीज़ हमारे घर में निकला था, हालात पहले से भी ज़्यादा ख़राब हो गए थे। रात को जब मैं अपने रूम की लाइट्स ऑफ करती तो अचानक ही सारी लाइट्स खुद ब खुद जल जाती थी। मुझे हर वक्त अपने आसपास काले साए मंडराते हुए दिखाई देते। उस दिन जब मैं नहा रही थी तो मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कि पानी का रंग एकदम लाल हो गया, बिल्कुल खून जैसा। वो सचमुच ब्लड ही था जो पानी की सूरत में मुझ पर गिर रहा था। तभी अचानक बाथरूम में किसी के हंसने की आवाज़ें गूंजने लगी। इतना भयानक मंजर था कि मैं खौफज़दा होकर बहुत तेज़ी से चिल्लाई। इसके बाद मुझे कुछ याद ही नहीं। अम्मी बताती हैं कि जब वो मेरे पास आईं तो मैं फ़र्श पर बेहोश पड़ी थी और बाथरूम के सारे नल खुले हुए थे। मेरे भाई उसी दिन उन आलिम को बुला कर लेकर आए, क्योंकि जब से वो हमारे घर आए थे और उस तावीज़ का राज खुला था, मेरी हालत मज़ीद ख़राब रहने लगी थी।
میرا وزن بہت ہی تیزی سے کم ہو رہا تھا۔ انہوں نے مجھے دیکھ کر میرے بھائی کو بتایا کہ اس جادو کو کنٹرول کرنا اب میرے بس میں نہیں ہے۔ تمہاری بہن کے پیچھے بہت ہی بڑی شیطانی طاقت لگائی گئی ہے جسے کنٹرول کرنا آسان نہیں ہوگا۔ انہوں نے اپنے استاد عالم کا نمبر میرے بھائی کو دیتے ہوئے کہا کہ آپ میرے حوالے سے ان سے بات کیجیے گا، وہی اب اسے کنٹرول کر پائیں گے۔ میری امی بتاتی ہیں کہ ان کے جاتے ہی میری حالت مزید خراب ہونے لگی۔ میں ایک کونے میں دیوار سے چپک کر کھڑی ہو گئی اور میری آنکھوں کی پتلیاں اوپر چڑھ گئیں اور میں زور زور سے مردانہ آواز میں چلانے لگی، اس کو ہاتھ مت لگانا، میں اسے اپنے ساتھ لے جانے آیا ہوں۔ میری امی میری یہ حالت دیکھ کر ڈر کے مارے رونے لگی کہ مجھے یہ کیا ہو گیا ہے۔ انہوں نے آیت الکرسی پڑھ کر مجھ پر دم کی اور مجھے دم کیا ہوا پانی بھی پلایا۔ تب دیر رات کہیں مجھے ہوش آیا۔ ساری رات میرے گھر والوں کی روتے روتے گزری۔ اگلے دن میرے بھائی نے ان عالم کو کال کی اور انہیں ساری بات بتائی۔ انہوں نے بتایا کہ انہیں پہلے ہی ان کے شاگرد سب کچھ بتا چکے ہیں۔ انہوں نے میرے بھائی سے کہا کہ آپ آج رات مجھے لینے آنا، پہلے مجھے آپ کے گھر کا معائنہ کرنا ہوگا۔ آپ ہی وہ دن بہت ہی مشکل سے میرے گھر والوں نے کسی طرح کاٹا۔ جب شام ہوئی تو میرے بھائی جیسے ہی انہیں لینے کے لیے گھر سے نکلے، راستے میں میرے بھائی کا بہت ہی خطرناک ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ ان کے اتنی گہری چوٹیں آئی تھیں کہ انہیں فوراً اسپتال جانا پڑا۔ گھر والوں کو کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ کیا کریں۔ ایک طرف میرے بھائی اسپتال میں تھے اور دوسری طرف میری امی مجھے اکیلا نہیں چھوڑ سکتی تھی۔ دیر رات کو میرے بھائی ہاسپٹل سے ڈسچارج ہو کر گھر واپس آئے تو ہم لوگوں نے چین کی سانس لی۔ اب سب کو یہ ڈر لگ رہا تھا کہ رات کس طرح گزرے گی، کیونکہ رات ہوتے ہی گھر میں عجیب و غریب ہلچل ہونے لگی تھی۔ اس رات ہم سب نے ایک ہی روم میں رکنے کا فیصلہ کیا۔ ہم سب روم میں فرش پر بستر لگا کر لیٹ گئے۔ امی تو ایک ٹک جاگ رہی تھی، لیکن ہم لوگ سو گئے تھے۔ صبح ہوتے ہی میرے بھائی بغیر کسی کو کچھ بتائے ان عالم کے پاس جا پہنچے اور وہاں پہنچ کر انہیں ساری بات بتائی۔ میری امی بتاتی ہیں کہ جب مجھے پتہ چلا کہ میرے بھائی گھر پر نہیں ہیں، وہ کسی عالم سے ملنے گئے ہیں، تو میرے سر پر شیطان سوار ہو گیا۔ میں چیزوں کو اٹھا اٹھا کر پھینکنے لگی۔ میری امی اور میرے چاچا نے کسی طرح مجھے کنٹرول کرنے کی کوشش کی، لیکن میں اس وقت آؤٹ آف کنٹرول تھی۔ حد تو اس وقت ہو گئی جب میں نے بلیڈ سے اپنا ہاتھ کاٹنے کی کوشش کی۔ میرے بھائی اس وقت ان عالم کے ساتھ گھر میں داخل ہوئے اور انہیں دیکھتے ہی میں بے ہوش ہو گئی۔ ان عالم نے مجھے دیکھا اور پھر سارے گھر کا معائنہ کیا۔ انہوں نے میری امی سے پوچھا کہ کیا آپ جانتی ہیں کہ یہ جادو آپ کی بیٹی پر کس نے کرایا ہے؟ میری امی نے کہا کہ میری بیٹی کی تو کسی سے کوئی دشمنی ہی نہیں ہے، پھر بھلا کوئی ایسا کیوں کرے گا؟ تب انہوں نے کہا کہ آپ کے کسی بھروسے مند انسان نے ہی اس پر جادو کرایا ہے۔ اور تب میری امی کو نہ جانے کیوں میرے وہ کزن یاد آئے، اور میری امی نے شروع سے لے کر آخر تک میرے رشتے میں جو بھی کچھ ہوا تھا وہ سب ان کو بتایا۔ تب انہوں نے صاف لفظوں میں میری امی کو بتایا کہ آپ کی بیٹی کو راستے سے ہٹانے کے لیے اس کی پھوپھی نے کالے جادو کا سہارا لیا ہے، اور یہ تمام دشواریاں جو اسے پیش آ رہی ہیں وہ سب اسی کا نتیجہ ہیں۔ لیکن آپ نے مجھ تک اسے لانے میں بہت ہی دیر کر دی ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ اب یہ زندہ بھی بچ پائے گی۔ آپ ہی یہ سنتے ہی میری امی نے رونا شروع کر دیا۔ تب ان عالم نے میرے اوپر کچھ پڑھ کر پھونکا اور میں اسی وقت ہوش میں آ گئی۔ امی نے مجھے بتایا کہ میں عجیب عجیب طرح کی آوازیں نکال رہی تھی اور چھپکلی کی طرح دیوار سے چپک کر اس پر چڑھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اسی وقت ان عالم نے کہا کہ آپ کے ہی گھر میں کچی مٹی میں کہیں کوئی تعویذ دبا ہوا ہے، ہمیں اسے فوراً ڈھونڈنا ہوگا۔ میرے گھر میں ایک چھوٹا سا گارڈن ایریا تھا۔ میرے بھائی نے رات میں ہی ایک کھرپی لے کر اسے کھودنا شروع کر دیا۔ تب ان عالم نے ایک کونے کی طرف اشارہ کیا اور وہاں ہمیں وہ تعویذ مل گیا۔ اس تعویذ کے نکلتے ہی عالم صاحب جو میرے سامنے بیٹھ کر پڑھائی کر رہے تھے، انہوں نے میرے بھائی کو فوراً اس تعویذ کو جلانے کا اشارہ کیا۔ یہ دیکھ کر میں بہت تیز چلانے لگی اور اس تعویذ کے جلتے ہی میں بے ہوش ہو گئی۔
میری امی بتاتی ہیں کہ بہت ہی خوفناک منظر تھا۔ تعویذ کے جلنے سے میری حالت میں کچھ سدھار ہوا اور میں نے اپنی آنکھیں کھولی۔ تب ان عالم نے میری امی سے کہا کہ آپ کی بیٹی اب خطرے سے باہر ہے۔ اگر آج یہ تعویذ وقت پر نہیں ملتا تو شاید آپ کی بیٹی زندہ نہ بچ پاتی۔ پھر انہوں نے کہا کہ یہ جادو بہت ہی سخت ہے اور اب اس کی کوئی بھی کاٹ ممکن نہیں ہے۔ اسے روکنے کا ہمارے پاس بس ایک ہی طریقہ ہے کہ ہمیں یہ جادو واپس کرنا ہوگا۔ میرے بھائی نے کہا کہ آپ اسے فوراً واپس کر دیجئے۔ اس کے بعد ان عالم نے میرے بھائی سے کہا کہ اب مجھے گھر چھوڑاؤ، اب تمہاری بہن بالکل ٹھیک ہے۔ آپ ہی یہ سن کر میرے گھر میں سب نے سکون کی سانس لی۔ اگلے دن جب ہم لوگ صبح سو کر اٹھے تو امی نے بتایا کہ میری پھوپھی کی اچانک ڈیتھ ہو گئی ہے۔ ان عالم نے میرے بھائی کو بتایا کہ اگر جادو نہیں پلٹا جاتا تب تمہاری بہن کی ڈیتھ ہوئی ہوتی۔ ہم لوگ یہ سب جان کر کہ میری پھوپھی نے ہی مجھ پر کالا جادو کروایا، ہم لوگ بہت ہی شاکڈ میں تھے۔ میری پھوپھی کے گزر جانے کے بعد میرے کزن نے مجھ سے کئی بار رابطہ قائم کرنے کی کوشش کی۔ شاید ان لوگ کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا تھا، اس لیے انہوں نے کئی بار مجھ سے معافی بھی مانگنی چاہی، لیکن میں اپنی زندگی میں آگے بڑھ چکی تھی اور میں نے دوبارہ کبھی ان کی طرف مڑ کر نہیں دیکھا۔ آپ ہی آج بھی میں جب یہ سب سوچتی ہوں تو دل میں ایک خوف سا پیدا ہو جاتا ہے کہ آج کی دنیا میں کسی کی جان لینا کتنا آسان ہو گیا ہے، اور اس انسان کی جان لینا جو آپ سے بے انتہا محبت کرتا ہو۔ خیر ہم لوگ کی نیکیاں ہی تھیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں پھر سے آباد کیا، اور میرے وہ کزن آج سڑکوں کی خاک چھاننے پر مجبور ہیں۔ دبئی سے آ کر انہوں نے جو بزنس اسٹارٹ کیا تھا ان کا وہ بزنس بھی بند ہو گیا۔ ان کی بہن کو تو اسی وقت طلاق ہو گیا تھا جب ان کی امی کا انتقال ہوا تھا، کیونکہ جو دوسروں کا گھر توڑتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے گھر کبھی آباد نہیں کرتا۔